अस्सलाम वालेकुम एडिटर एंड लिसनर्स। हुदा नॉवेल्स में आपका ढेर सारा वेलकम। मैं हूँ हुदा। डोनम बाय कोमल शाहिद की एपिसोड नंबर 2 है। अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से अभी सब्सक्राइब कर दें, लाइक एंड शेयर करें और अपनी राय कमेंट बॉक्स में लाजमी दें। तो चलें स्टार्ट करते हैं। तुम चले जाओ जोहरा। वही हुआ था, इसने सांस खारिज किया, सर ऊपर करते चंद लम्हे आंखें बंद की। नहीं जाओगी? नहीं। ठीक है फिर रात भर वो खेत की उस जानिब खड़ा था जहां से जोहरा उसे साफ नजर आ सकती थी, लेकिन जोहरा को वो नहीं, ना किसी और को। रात गुजरी, बारिश रुकी, दिन चढ़ा, धूप निकली, सब समेटा गया, फिर जाकर राहें कर ली। जोहरा दोपहर का खाना खा रही थी जब अम्मा ने आवाज लगाई। उस पर उसने बस किया। तो आलियार की मदद ना ले, उसे काम से निकाल दे। कौन सा तूने उसे कोई सोना देना है जो साथ रखा हुआ है? उनका अंदाज आम था, गोया हल्के अंदाज में अपनी बात करना चाहती हो। और अब ये बात किसने कह दी तेरे से? आवाज में बेजारी उतरी थी, साथ बेदिली से निवाला थोड़ा। किसी ने नहीं कही? जवान मर्द और औरत ऐसे काम करते हैं? गांव वाले अंधे तो नहीं? यकीनन अम्मा का कान किसी ने भरा था। जोहरा ने गहरा सांस लिया और उसे देखा। किसी दिन इन गांव वालों का उसने सर फाड़ देना था, ये तो पक्का था। जिसने भी कहा है ना अम्मा कि जवान मर्द और औरत, बस उसे ये कह देना कि आकर वो लग जाए मेरे साथ। फसल कट चुकी है। वो अभी बोल ही रही थी कि अम्मा तेजी से बोली। जोहरा के तो तलवों पर लगी और सर पर बुझी थी। सही कान भरे गए थे। फसल मंडी लेकर जानी है। कीचड़ हुआ पड़ा है हर जगह। क्या जिसने भी तेरे कान भरे हैं वो जाएगा या जाएगी मेरे साथ? अम्मा खामोश रही। उसने पानी का ग्लास हाथ में लिया। रोटी को तो खाना छोड़ चुकी थी। अम्मा लोगों की आदत होती है, खुद मदद नहीं कर सकते तो किसी को करने भी नहीं देते। सारा गांव सोया हुआ था जब सब अपने अपने बीवी बच्चों के साथ फसल काट रहे होते थे और मैं अकेली लगी होती थी। जब उनमें से किसी को प्यास लगी होती तो एक पानी लाकर देता और मैं, अगर मुझे लगती तो मैं प्यास रोक लेती, होंठ खुश्क कर लेती, क्योंकि कभी कभी मटके का पानी ख़त्म हो जाता था। किसी को तो तरस ना आया मुझ पर, लेकिन फिर एक को आया, वो भी मेरी अपनी माँ को। मेरे साथ गई और अगले दिन फिर से मंजी पर बैठ गई। तू बता, अगर किसी के पास काम ना हो तो और आपको भी मदद की ज़रूरत हो तो क्या मिन्नतें करके काम करवाना बेहतर है या फिर काम देकर? उसने तेवरी माथे पर सजाए कहा, साथ पानी का ग्लास मुंह को लगाया। अम्मा ने खटिया पर बैठे ही बेबस सी नज़र उस पर डाली। लेकिन कुछ नहीं होता अम्मा, उसने बर्तन उठाते और एक तरफ करके रख दिए। जब खाला भी ने कहा था कि हम मदद करते हैं, तुमने ही कहा था कि लड़के वालों से मदद नहीं लेते। फिर उन्होंने कहा कि हमारे पास आ जाओ, वजह वही हमारा खेत और एक दो जानवर। जब कोई रास्ता है ही नहीं तो हम क्या करें? आलियार मदद कर रहा है तो लोगों को इसकी भी मदद भी हजम नहीं हो रही। लाना तो ऐसे हमसायों पर जो किसी काम के नहीं, बस दिल खराब करने पर तुले हैं। अगर हवेली बाहर पहुंच गई जोहरा, तू सबको छोड़ दे। बस ये सोच, उन्होंने मान रखा तेरा, अब्बा का वादा रखा याद। अगर ऐसे किसी ने उनका कानों, खान बाबा समझेंगे कि मैं उन्हें खुद आलियार से मिलवाऊंगी। वो कहती बाहर निकल गई थी। पीछे अम्मा कुछ लम्हे उसे जगह को देखती रही, फिर अल्लाह के हवाले किए लेट गई। अम्मा क्या कर सकती थी जब जोहरा, जो घर का मर्द बनी थी, ऐसे कह रही थी। साथ वालों को कहते सुना था मंडी सस्ती है। इस बार कीचड़ बने रास्ते सूख चुके थे जिन पर लोग पैदल चल रहे थे, लेकिन वो दोनों गधा गाड़ी पर थे। जोहरा आलियार की दाईं जानिब थोड़ी सी खाली जगह पर पांव लटकाए बैठी थी। आलियार खुद गधा गाड़ी चला रहा था। पीछे चावलों की बोरियां पड़ी हुई थी। जोहरा के हाथ में एक बाली थी जिसे वो हवा में लहलहा रही थी, जबकि उसका चेहरा संजीदा था। तो ये तो अच्छी बात है ना, वो रवानी में बोला। तो जोहरा ने हाथ में पकड़ी बाली, उसके कंधे पर मारी। किसानों के लिए मंडी सस्ती होना कोई अच्छी बात नहीं होती। ओ हाँ, हाँ जी ओए, सीधा चेहरा करके चिल्लाओ। चहक कर कहते आखिर में बेजारी दिखाते उसका चेहरा सीधा करवाया। कई लम्हे गधे के टापों की आवाज़ में गुजरे और फिर, वैसे क्या वाकई ज़रूरी है तोहफा देना?
तो जसस आज भी पहले दिन जैसा था। ये सवाल दिन में 10 दफ़ा पूछते हो। उसकी आवाज़ में बेजारी ही वही पुरानी थी। 10 दफ़ा जवाब देने पर तुम्हारा क्या जाता है? लगाओ पहले दिन जैसा नहीं रहा था। अंदाज बदल गया था। तुम तेज़ नहीं हो गए इन चंद हफ्तों में? ज़ोहरा ने उसके तिरछे रुख को देखते आंखें सुखेड़ी। अब तनख्वाह नहीं मिलती मुझे और मैं तेज़ हो गया हूँ? तौबा करो। मुझे याद है बारिश वाली रात कैसे दरांती मेरे गले के करीब आई थी। उसने झुरझुरी लेते हाथ में पकड़े लगाम से गधे को तेज़ चलाने का इशारा दिया। अपनी हिफाजत करना फ़र्ज़ है सब पर। यहाँ तो बेनियासी थी। वो हिफाजत थी? वो शौकी हुआ, बाकायदा गर्दन मोड़े से देखा। ज़ोहरा ने आंखें पटपटाते इस बात में सर हिलाया। मैं अगर कदम ना रोकता तो यकीनन तुमने मेरी गर्दन उड़ा देती थी। मुंह बसोर कर कहते सर सीधा किया। बुरी नीयत से मेरे पास आते तो अभी यहाँ गधा गाड़ी पर मेरे साथ न बैठे होते। वो आम अंदाज में बोली थी, लेकिन आलियार ने गधा गाड़ी रोक दी और अपना मुकम्मल रुख उसकी जानिब मोड़ा, जबकि उसने ऐसे गधा गाड़ी रोकने पर ज़ोहरा का तवाज़ुन बिगड़ा था। जैसे बर वक्त आस्तीन थामे सीधा किया गया। ऐसे मुझे तुम मासूम लगी थी। नहीं, मैं नहीं हूँ। आस्तीन चढ़वाई, मुझे अब भी यकीन है। अच्छा अच्छा, बस बस, चिल्लाओ तुम, चलाओ तुम, बड़े आए यकीन करने वाले। गधा गाड़ी फिर से चल पड़ी थी और दोनों की बातें वापस से शुरू हो गई थी। तोहफा को तुम्हारी जुबान में क्या कहते हैं? इसने लापरवाही से पूछा, लेकिन चेहरे पर इश्तियाक था, वो जो बिना देखे भी जान चुका था। तोहफा? वो सोच में पड़ा। ज़ोहरा उसे देख गई। शायद तोहफे का लफ्ज़ मुश्किल था, जैसे याद करने में देर लग रही थी, और फिर आखिर वो बोल ही पड़ा। तोहफा मेरी ज़ुबान में वो चीज़ है जिसे लेकर 2 दिन खुशी और सारी उम्र याद दहानी। तुम भी तो ऐसा ही करोगी। जब जब कोई बात होगी तो याद करवाओगी ही। मैंने ये किया, वो किया, फला फला काम किया। वो हाथ चिल्ला चिल्ला कर बोला, जबकि साथ बैठी लड़की का पहरा हाई हुआ था। मैंने तुम्हें गधा गाड़ी से नीचे फेंक देना है। अब तुम अभी मेरे साथ ही जाओगी। एक हाथ में लगाम दी तो दूसरे ने जनाना आस्तीन थाम ली गई। ज़ोहरा ने घूर कर उसे देखा। 7 आस्तीन छुड़वाते इसने हाथ पर एक थप लगाई। जनाना थप खासी मर्दाना थी। डोनम, ड्रम? ड्रम मैं ही फेंकूंगी तुम्हें। वो अभी भी चिड़ी थी। सामने देखते बालिका एक एक दाना फेंकने लगी। 7 पाँव मुसलसल हिला रही थी। आलियार ने सर तिरछा किए उसे देखा। वो उसे इस लम्हे मासूम लगी या कुछ और, वो जान नहीं सका, लेकिन लगी सीधा दिल पर थी। क्या? खुद को तख्ता पाकर पूछा। ड्रम में ही फेंकूंगी, यकीन दिलाया गया। वो हंस दिया गया। कई लम्हे हंसता रहा, गधा गाड़ी चलाता रहा, जबकि ज़ोहरा ना समझी की लकीर माथे पर डाले। उसे देखे गए भला हंसने वाली क्या बात थी इसमें? डोनम मतलब तोहफा, हदिया, नजराना। वो उसकी तरफ थोड़ा सा झुका, फिर मासूमियत से आंखें पटपटाई। या यूं कह लो सौगात मोहब्बत जो तुम खान बाबा को देने वाली हो। यहाँ आलियार को उसके सांवले चेहरे की का रंग बदलता दिखाई दिया। उसने फौरन सर सीधा करते बमुश्किल संजीदगी चेहरे पर सजाए, फिर ना वो बोला और ना ज़ोहरा। वो अब मंडी में थे। दूर कदरे कोई औरत नजर आती जाती तो आ जाती, वरना बस लड़की एक ही थी, वही जो आलियार के पीछे पीछे चल रही थी। चादर को दाएं हाथ से पकड़े चेहरे पर कर रखा था। मोटी भवें साथ जुड़े, गोया वो तंग आ चुकी हो इस शोर से। आलियार अब पैसे ले रहा था। अगले लम्हे वो गधा गाड़ी पर थे, लेकिन अब पीछे कुछ ना था। चादर चेहरे पर से हट चुकी थी और पैसे गिने जा रहे थे, जबकि आलियार चेहरे पर हैरत और मुस्कुराहट लिए उसकी गिनती सुन रहा था, जो बिल्कुल दुरुस्त थी, बिना आगे पीछे, बस पटरी पर। तुम तो अनपढ़ नहीं? उसका लहजा भी खुशगवार था, गोया कोई बोझ धला हो। हाँ, पैसे गिनते कोई इंसान अनपढ़ नहीं होता, बस पैसे दो, गिनती सुनो। इसकी आवाज़ में भी खनक थी, जबकि इस बात पर आलियार का कहका बेसाख्ता था। वो ज़ोहरा की बातों पर हंसने लगा था, बिला जवाज, बिला वजह, बस हंस देता। क्यों? शायद वो भी नहीं जानता था। ज़ोहरा ने भी मुस्कुराते सर उठाते उसे देखा, नज़रों में तशकर था। अच्छा सुनो, अगर पढ़े लिखे अंदाज में किसी को शुक्रिया कहना हो तो क्या बोलेंगे? किसको कहना है? तुम्हें? आलियार चौंका। मुझे? एक हाथ से लगाम छोड़ते सीने पर उंगली रखते पूछा गया, गोया कहा हो, गलती से तो नहीं कह दिया? दूसरी तरफ से जबड़े भींचे बहुत तहम्मुल से सर इस बात में हिलाया गया। आलियार के होंठ गोल हुए, फिर वो कुछ न बोला।
اس کے بولنے کا انتظار کیا۔ تمہارا شکریہ، تمہارے انداز میں کروں گی مگر پڑھے لکھے انداز میں۔ وہ کچھ نہ بولا تو اسے مزید بولنے کا موقع ملا، شاید دل کی بات نکالنے کا موقع۔ میں سچ کہہ رہی ہوں، اگر تم نہ ہوتے تو میں نہیں جانتی میں کیا کرتی۔ ابا کے بعد پہلی فصل تھی جو میں نے بوئی، کاٹی، بیچ دی۔ اگر میرا رشتہ طے نہ ہوا ہوتا تو میں پریشان نہ ہوتی، لیکن خالہ بھی ابا کے بعد فوراً آ گئی، کیونکہ اب ہم اکیلے رہ گئے تھے تو انہوں نے شادی جلدی کرنے کا فیصلہ کیا ہے، جبکہ خان بابا ابھی تک نہیں آئے۔ خالہ بھی جب کہہ کر گئی تھی تب وہ آنے والے ہیں، لیکن وہ نہیں آئے۔ اب تو مجھے ڈر لگنے لگا ہے، اگر میں انہیں پسند نہ آئی پھر؟ لوگوں کو تو رنگ سے بھی مسئلہ ہے، دیکھو میرا رنگ۔ اس نے اپنے ہاتھ کی پشت آلیار کی جانب کی، جو کہ گہرا سانولا تھا، جگہ جگہ زخم کے نشان تھے، ناخن ٹڑے مڑے کٹے ہوئے۔ آلیار نے اس کے ہاتھ کو دیکھا اور پھر اپنے ہاتھ کو، جو زیادہ نہ صحیح لیکن زہرا کے برابر تھا۔ آخر میں سر سیدھا کرتے وہ مسکرا دیا۔ دولہا کو بیوی سے غرض ہوتا ہے، اس کے رنگ سے نہیں، لیکن مجھے تو ہے نا۔ خان بابا گورے چٹے ہیں، ایسے میں ان کے ساتھ کھڑی اچھی نہیں لگوں گی۔ دل پہلے ہی فکر مند ہوتا ہے، اوپر سے گاؤں والے دل کو دکھا کر رکھ دیتے ہیں۔ کہتے کہتے وہ افسردہ سی ہوئی۔ ہو سکتا ہے وہ بھی اسی رنگ میں رنگ چکے ہوں۔ یعنی تمہارے رنگ میں؟ وہ سامنے دیکھتے گویا ہوا تھا۔ زہرا نے سرد سانس خارج کیا۔ کاش ایسا ہی ہو۔ اچھا یہ سب چھوڑو، مجھے یہ بتاؤ، اب وہ گاؤں میں تھے۔ شام ہو چکی تھی، رات آنے کو بےتاب تھی، لیکن ادھر شکریہ باقی تھا۔ میاں مور، یہ کیا؟ شکریہ۔ او اب کرو۔ کیا؟ شکریہ؟ او ہاں۔ وہ بالکل سنجیدہ ہوئی، گدھا گاڑی رکی، وہ اب مٹی کے گھر کے باہر تھے۔ زہرا نے پیسوں کو مٹھی میں دبوچ رکھا تھا، دونوں ہاتھ دل کے مقام پر رکھے، گویا تہہ دل سے شکریہ کہنا ہو۔ اس کے اس عمل پر آلیار کی مسکراہٹ چھپ نہ سکی۔ اس نے کئی بار گلا کھنکارا، کئی بار لب دبائے، مگر مسکراہٹ اپنی جگہ قائم رہی۔ می امور زبان سے کہتے پلکوں کی جنبش بھی ہوئی، اور یہ لمحہ اس قدر خوبصورت، اتنا دل موہ لینے والا تھا کہ آلیار مسکراتا ہوا لمحہ بھر کو وہیں ٹھہر گیا۔ نگاہیں اس کے چہرے سے ہٹ نہ سکی۔ وہ جو تہہ دل گردے پھیپڑے سے شکریہ ادا کر رہی تھی، آلیار کی مسکراہٹ پر بھناؤ تھی۔ بڑے ہی برے لگ رہے ہو۔ دانت فوراً اندر غائب ہوئے۔ شکریہ کے جواب میں کچھ بھی کہتے ہیں، کیا تمہیں نہیں لگتا کہ تمہیں بھی کہنا چاہیے، بے مروت کہیں کے؟ آلیار کے ہونٹ گول ہوئے، گویا سوچا ہو۔ ہاں انعت برنم۔ اس نے بھی پہلو پر ہاتھ رکھتے، سر کو خم دیتے، پلکوں کی جنبش سے کیا خوبصورت جواب دیا تھا، جس میں کم از کم شکریہ کا جواب تو نہ تھا۔ مطلب؟ نہ سمجھی چہرے پر آیا تھی۔ شکریہ کی کوئی ضرورت نہیں، میرا فرض تھا۔ وہ منہ کھولے اسے دیکھنے لگی۔ آلیار نے کندھے اچکائے، گویا کہا ہو جواب ہی دیا ہے، پھر ہاتھ ڈھیلے چھوڑے، لب ہلکے، ترجمہ بڑا ہی ہوتا ہے۔ ویسے یہ زبان کون سی ہے؟ انگریزی ہے کیا؟ نہیں، لاطینی۔ زہرا کے ہونٹ گول ہوئے۔ بات مکمل ہوئی، وہ مٹی کے گھر میں داخل ہوئے۔ کھانا کھاتے بوڑھی اماں اب قدرے بہتر لگ رہی تھیں۔ وہی روٹی بنا بنا کر دونوں کو دے رہی تھی، ساتھ آلیار کو محبت پاش نظروں سے بھی دیکھتی۔ نظر میں شکر تھا، محبت تھی، عقیدت تھی۔ یہ وہ لڑکا تھا جو غیر تھا لیکن اپنوں سے بھی بڑھ کر ان کے کام آیا تھا۔ کپڑے عام پہننے والا، دل کا عام نہیں تھا، بس گاؤں والے اسے عام بنا رہے تھے، باتیں بنا رہے تھے۔ اینٹوں سے بنی وہ وسیع و عریض حویلی اپنے اندر پرانے وقتوں کی شان سمیٹے ہوئے تھی۔ کشادہ دلان، بلند چھتیں اور دیواروں پر آویزاں پیتل کے قدیم چراغ، ہر شے ماضی کی خوشبو بکھیر رہی تھی۔ اندر چہل پہل کا سما تھا، کوئی ملازم صحن میں جھاڑو دے رہا تھا تو کوئی باغیچے کے پودوں کی شاخیں سنوار رہا تھا۔ کہیں برتنوں کی ہلکی چھنکار تھی، کہیں قدموں کی جلدی جلدی چاپ، جیسے حویلی سانس لے رہی ہو۔ اسی بیچ گیٹ کے ایک شخص اندر داخل ہوا، دھیما دھیما قدم اٹھاتا، قدآور مرد، چھوٹی مونچھیں، رنگ سانولا سا۔ وہ فاصلے پر کھڑے ملازموں کے سلام کا جواب محض سر ہلکے سے خم کر سے کر دیتا ہو۔ اندرونی حصے کی طرف بڑھ گیا، جہاں کپڑے اور زیورات کرینے سے سجے تھے۔ ریشمی تھان، مخملی جوڑے اور صندوقوں میں رکھے خاندانی زیورات سب اپنی اپنی جگہ جگمگا رہے تھے۔ سامنے کمرے کے وسط میں منقش منجی بچھی تھی، پرانے زمانے کی مہنگی چارپائی جس پر نفیس چادریں اور گاؤں تکیے رکھے گئے تھے۔ اسی منجی پر وہ عورت بیٹھی تھی۔ در حقیقت وہ حویلی کی مالکن معلوم ہو رہی تھی، زیورات سے آراستہ بنی ٹھنی وقار میں ڈوبی ہوئی۔ کبھی وہ ایک کپڑے کو انگلیوں سے چھو کر پرکھتی، کبھی دوسرے کو، نگاہوں میں انتخاب کی الجھن اور چہرے پر خاندانی رکھ رکھاؤ سنجیدگی۔ وہ مسکراتا ہوا آ کر منجی کے پاس ہی بیٹھ گیا۔
بلکہ عورت کی گود میں سر رکھ دیا، یوں جیسے اس کی دلان، اس کی مالکن، اس کی حویلی سے اس کا رشتہ ازل سے جڑا ہو۔ اس بار جلدی نہیں آ گئی؟ عورت نے بالوں پر ہاتھ پھیرا جو اس کے سر سے پکڑتے محبت سے لبوں سے لگایا تھا۔ بس کام ختم ہو گیا تو جلدی آ گیا۔ کیا کہتی ہیں واپس چلا جاؤں؟ انہوں نے اس کے کاندھے پر چپت لگائی۔ پہلے تو جیسے ساری عمر میرے پاس رہے ہو نا۔ وہ خفا خفا ہوئی، وہ گہرا سانس لیتے سیدھا ہوا اور ان کے گرد بازو حمال کیے۔ وہاں موجود ملازمہ اب بھی سامنے موجود چیزوں کو درست کر کے رکھ رہی تھی۔ اب آ گیا ہوں نا تو روز روز کیوں دہراتی ہیں امی؟ اس نے ان کے ایک ہاتھ کو نرمی سے پکڑتے سہلایا۔ ہاں، وہ بھی سالوں بعد۔ وہ ان کی خفگی پر مسکرا دیا تھا۔ جانتے ہو، گاؤں میں تمہیں کوئی نہیں جانتا، بس نام سے واقف ہیں۔ دکھ سا چھلکا تھا ان کے لہجے میں۔ نام سے بھی نہیں واقف؟ شکل میری کسی کو یاد نہیں، حقیقی نام معلوم نہیں، بس اتنا جانتے ہیں کہ خان حویلی میں ایک مرد ہے جسے خان بابا پکارا جاتا ہے۔ یہ کیسی واقفیت ہوئی؟ اس نے جھنجھلاہٹ سے کہا تھا۔ خان بابا؟ ملازمہ پانی کا گلاس لے کر اس تک آئی تھی، جو اس نے شکریہ ادا کرتے فوراً تھاما تھا۔ آلیار میری جان، وہ محبت کرتے ہیں تم سے، تم ابھی تک کسی سے ملے نہیں۔ 2 ماہ ہونے کو ہے، حویلی میں ہی تمہاری شکل و صورت سے واقف ہیں سب۔ میں تو کہتی ہوں شادی سے پہلے ایک آدھ دعوت کر لیتے ہیں تاکہ تمہیں سب جان لے۔ اور شادی سے اسے بے اختیار کوئی یاد آیا تھا، وہی جس کو اس کا گورے ہونے کا غم تھا۔ اس نے بے اختیار ہاتھ دیکھے اور پھر وہ مسکرا دیا۔ رنگ تو زہرا نے اس کا بھی نہیں چھوڑا تھا، یا یوں کہنا بہتر تھا اپنے رنگ میں رنگ ڈالا تھا۔ مسکرا کیوں رہے ہو؟ گلاس رکھتے اس نے اب اس کی مسکراہٹ ظاہر ہوئی۔ خالہ بھی نے مسکرا کر پوچھا، آپ جانتے ہیں آپ نے میری دلہن پر ظلم کیا ہے؟ وہ مصنوعی خفگی سے بولا تھا، جبکہ وہی زمین پر بیٹھی بوڑھی ملازمہ نے اس بات پر چہرے پر پلو لیے ہنس پڑی تھی۔ تمہاری دلہن خود پر ظلم کرتی ہے، انہوں نے بھی اسی کے انداز میں کہا۔ وہ ظالم ہے، اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ آپ بھی ظلم کریں۔ اگر رسم تھی تو ان کی مشکل آسان کرتے، بیچارے کو اپنے رنگ کی فکر لاحق ہے۔ اگر میں نہ آتا تو وہ کیا کرتی؟ وہ اتنی سنجیدگی میں بھی غیر سنجیدہ بات کر گیا تھا، جبکہ خالہ بھی اپنی سنجیدہ بیٹے کی ایسی باتوں پر تو اش اش کر اٹھی تھی۔ ساتھ سغرا، وہ تو منہ چھپا رہی تھی۔ سغرا دیکھ رہی ہے تیرے خان بابا کیا کرتے پھر رہے ہیں؟ آلیار کو خفگی سے دیکھتے انہیں سے نئے کپڑے کو ہاتھ میں لیا تھا۔ دیکھ رہی ہوں مالکن، رنگ بھی بتا رہا ہے، اس بار چاول کی فصل کسی نے بہت محبت سے کاٹی ہے۔ سغرا خالہ، آپ تو جان گئی، واقعی بہت بڑی محبت سے ایک ایک چاول نکالا ہے اس کا۔ انداز ایسا تھا جیسے آلیار خان کو کوئی بہت بڑی جنگ جیتی ہو، لیکن مال غنیمت ابھی تک ہاتھ میں نہ آیا ہو۔ مطلب افسوس برا۔ جبکہ اس کی بات پر خالہ بھی اور سغرا کی ہنسی چھوٹی تھی۔ ساتھ خالہ بھی نے اس کے ساتھ کندھے پر سے چپت لگائی۔ کیسی تھی میری بہو؟ ہنستے ہوئے پیار بھری چٹکی کے ساتھ پوچھا گیا۔ یہاں محبت بھرا انداز آیا سامنے تو دلکشی کے پھول ہی بکھر گئے۔ می امور پہلو میں ہاتھ رکھ کے کتنا حسین تشکر تھا۔ خوش تھی وہ بھی، اسے دیکھ کر خوشی تو ہوا تھا۔ اس کی گنتی سنے، اس کے چہرے کی چمک دیکھے۔ فصل بک گئی؟ ایک اور سوال۔ اس نے اب کی بار تمام ساز و سامان پر نظر ڈالی۔ تو پھر کیا مایوں بٹھا دیں اسے؟ اس نے ایک کپڑے کو ہاتھ میں لیا، لیکن ماں کی بات پر فوراً چھوڑتے اس کی جانب متوجہ ہوا۔ نہیں، اسے ابھی اپنے رنگ کی فکر ہے، وہ نہیں چاہتی میں اسے ایسے دیکھوں۔ انداز سنجیدہ تھا، یا شاید اسے جذبوں کا احساس تھا۔ روز تو دیکھتے ہو اور کیسے دیکھنا ہے؟ اس کے چہرے پر نہ سمجھی جھلکی تھی۔ آلیار بن کے دیکھتا ہوں، اس کا خان بابا نہیں۔ جملے میں کیا تھا؟ محبت تھی، عقیدت تھی، مان تھا، کیا تھا؟ کوئی نہیں جان سکا تھا، لیکن وہ یہ ضرور جانتا تھا یہ جملہ زہرا کے لیے تھا۔ تم نے ابھی تک نہیں بتایا؟ ان کا انداز شوق کی ہوا تھا۔ سغرا نے بھی شوق کی انداز میں کپڑے مالکن کو دکھاتے ہاتھ روکے۔ نہیں، اسے صدمہ لگ جائے گا۔ اس کے جملے گویا اب نکلتے ہی زہرا کے لیے تھے۔ کیا یہ جادو نہ تھا؟ ہاں، شاید محبت کا جادو۔ سارا دن تو اس کے ساتھ ہوتے ہو، جب اسے پتا چلے گا جس کے لیے ساری محنت کی جا رہی ہے وہ خان بابا کے ساتھ مل کر سب کرتا رہا، تب کیا اسے صدمہ نہیں لگے گا؟ وہ مکمل سنجیدگی میں اس سے استفسار کر رہی تھی، لیکن یہاں آلیار سنجیدہ نہ ہوا، بلکہ وہ تو عجیب طرح سے مسکرا دیا۔ وہ صدمہ خوبصورت ہوگا امی، سمجھا کرے۔ وہ آنکھ دبا کر کہتا اٹھا، بلکہ اگلے لمحے وہاں سے
پھلوں سے میں سے سیب ہاتھ میں لیے اپنے کمرے میں غائب ہوا تھا۔ پیچھے کچھ دیر تو سغرا نے بھی اور خالہ نے بھی ایک دوسرے کو دیکھا، پھر سر چھٹک کر واپس سے کپڑے دیکھنے لگی۔ اگر یہ رسم نہ ہوتی مالکن، میں زبان دے سکتی ہوں خان بابا نے ایک لمحے میں دیر کیے بغیر بہو کو حویلی لے آنا تھا۔ مجھے بھی لگتا ہے محبت کرنے لگا ہے زہرا سے، حالانکہ مجھے ڈر تھا جب آئے گا یہی کہے گا کہ مجھے لڑکی پسند نہیں یا کچھ اور، لیکن یہاں تو معاملہ ہی الٹا نکلا۔ میں بڑی خوش ہوں اس کے فیصلے سے۔ خان صاحب بھی یقیناً خوش ہوں گے اپنے دوست کو دی ہوئی زبان پر۔ میں نے رسولہ بی بی کو اتنی بار کہا کہ حویلی آ جاؤ، تیرا شوہر نہیں رہا، لیکن نہیں، وہ راضی نہیں ہوتی۔ اس کے لہجے میں افسوس ہی آیا تھا، بات نہ ماننے کا افسوس۔ شادی کے بعد بھی وہ اکیلی رہ جائیں گی زہرا بی بی تو حویلی میں آ جائیں گی، یہ خان بابا جانے اور اس کی جورو۔ جا کر اماں کو دیکھ۔ یہ شہر جانے میں کتنا وقت لگے گا؟ ٹانگے پر قسم سے کمر دکھ گئی ہے میری۔ گھوڑے کی ٹاپوں کی آواز میں ہچکولے لیتے اس کی آواز اپری تھی۔ آلیار نے اس کی اکتاہٹ سے بھرا چہرہ دیکھا۔ واپس چلتے ہیں۔ زہرا نے بیزار سی نظر اس پر ڈالی۔ تم تو چپ ہی کرو، یہ کہاں پیاس لگی ہے؟ واپس چلتے ہیں، دھوپ زیادہ ہے، واپس چلتے ہیں، ٹانگا اونچا ہے، واپس چلتے ہیں، اپنے پرانے مالک کی گاڑی لے آتے ہیں، واپس چلتے ہیں۔ اب اگر تم نے ایک بار اور کہا نا واپس چلتے ہیں تو میں نے تمہاری سلامی اب سڑک سے کروا دینی ہے۔ تم ہی مجھے زبردستی اپنے ساتھ لائی ہو، ورنہ میں نے تو کام دیکھنا تھا۔ اب اس نے منہ بسور کر کہتے سیدھا کیا، سہیلی سمجھ کر لائی تھی۔ سر فوراً زہرا کی جانب مڑا۔ بس میرے جیسے کپڑے نہیں پہنے تم نے، اس بات کا افسوس ہے، اور یہ مونچھ اتار دیتے تو بالکل تم نے مجھے نہیں، لیکن میں نے تمہیں ضرور ٹانگے سے نیچے پھینک دینا ہے۔ وہ پہلی بار خاصا زہرا کے سامنے بنایا تھا۔ زہرا کا تو ہنس ہنس کر برا حال ہوا تھا، اس نے تو بس چھیڑا تھا، اور وہ چڑا نہیں، جل گیا تھا۔ کچھ ہی وقت گزرا ہوگا جب وہ شہر میں داخل ہو چکے تھے۔ زہرا آنکھیں پھاڑے ہر منظر کو دیکھ رہی تھی۔ ٹکر ٹکر کرتی دو پہیوں والی گاڑیاں، روا دوا سواریاں اور ہجوم کا رنگ برنگی ٹانگے، شہر کی بے قرار دھڑکن، سب کچھ ان کے لیے نیا اور حیران کن تھا۔ وہ بس دیکھتی جا رہی تھی، آنکھیں پھاڑے، بنا پلک جھپکائے، اس خیال سے بے خبر کہ آج بھی اس کی آستین کسی کے ہاتھ میں تھی۔ آلیار اس کی آستین تھامے بھیڑ میں سے راستہ بناتا اسے لیے کانوں کی سمت بڑھ رہا تھا۔ پہلے کیا لینا ہے؟ آلیار شور کے باعث کچھ اونچا بولا، لیکن زہرا کے کان، آنکھیں، ناک کچھ بھی آلیار کی جانب متوجہ نہ تھے۔ وہ بس بازار میں ہوتی ہلچل میں مشغول تھی، کبھی پیچھے دیکھتی تو کبھی آلیار کی پشت کے سامنے دیکھنے کی کوشش کرتی، لیکن لمبی چوڑی پشت کے باعث کچھ نظر نہ آنے پر منہ بسور کر دائیں بائیں دیکھنے لگتی۔ کیا لینا ہے پہلے؟ ہاتھ میں پکڑی آستین سے اس کے بازو کو جھٹکا دیتے ہوش میں دلایا۔ انگوٹھی، اوکے۔ وہ بائیں جانب کچھ نظر آنے پر وہاں جاتی کہ آلیار کی آستین کھینچنے پر اس کے پیچھے لپکی۔ قدم بڑھے اور وہ سامنے موجود سنار کی دکان میں داخل ہوئے۔ زہرا کی آنکھیں مزید پھیلی، وہ واقعی پہلی بار آئی تھی تو ناممکن تھا کہ غشی کھا کر مر جاتی۔ اس نے وہاں موجود انگوٹھیوں پر ہاتھ پھیرا اور ایک انگوٹھی پر آ کر انگلی کا دائرہ بنانے لگی۔ آلیار نے اسے دیکھا، پھر اس کی دائرہ بناتی انگلی کو، تبھی سنار ان کے پاس آیا، جس نے آتے ہی مسکراہٹ سے ماپ پوچھا۔ آلیار نے گلا کھنکارا اور اس کی جانب تھوڑا سا جھکا۔ ماپ کتنا ہے جانتی ہو؟ اس سوال پر آلیار کے دل میں لڈو پھوٹا تھا، جو وہ خود دلکشی سے وہاں موجود انگوٹھی کو دیکھ رہی تھی۔ یہ ایک دم سیدھی ہو کر آلیار کو دیکھنے لگی، جس نے بھویں سوالیہ اٹھائے تھے۔ آلیار، اس نے نظریں ہٹاتے بے نیاز بنتے سامنے پڑی انگوٹھیوں کو چھونے لگا۔ مجھے نہیں پتا۔ کیا نہیں پتا؟ بے نیازی قائم رہی۔ زہرا نے سنار کو دیکھتے آلیار کی آستین کھینچی۔ آلیار نے چونک کر اس کی جانب دیکھا، جو اسے پلکوں کی جنبش سے ذرا جھکنے کو کہہ رہی تھی۔ اسی لمحے بنا کچھ کہے ہاتھ پشت پر باندھے وہ اس کی جانب جھکا۔ مجھے خان بابا کے ناپ کا نہیں پتا، میں نے کبھی ان کا چہرہ تک نہیں دیکھا، تو ان کی انگلی کا ناپ مجھے کیسے پتا ہوگا؟ اس کی آواز مدھم تھی۔ مگر بازار تم نے پھر بھی ان کے نام کرنا ہے، جس کا تمہیں کچھ عطا پتا نہیں، سوائے نقلی نام کے۔ حد ہے زہرا۔ زہرا ایک لمحے کو چپ ہوئی۔ آلیار سیدھا ہوتا زہرا نے آستین پھر تھامی، گویا سیدھے ہونے سے روکا ہو۔ اس دن خالہ بھی کہہ رہی تھی میں خان بابا کے کندھے تک آتی ہوں گی۔ شاید اسے یکدم کچھ یاد آیا، جبکہ سنار اب دونوں کو اکتاہٹ سے دیکھ رہا تھا، جو جانے کیا خسر پسر کر رہے تھے۔ کندھے تک تو تم بھی میرے آتی ہو،
उसने कंधे उचकाए। ज़ोहरा ने हैरत से उसे देखा। अब वो सीधा खड़ा हो चुका था। वो उसके बिल्कुल बराबर खड़ी हुई और उसने कंधे को देखा। हाँ, कंधे तक ही तो आ रही थी। मतलब तुम खान बाबा के कद के हो। ये नहीं कहा गया कि उसका कद तुम्हारे बराबर है, बल्कि कहा गया कि तुम खान बाबा के बराबर हो। फिर सवाल उठता था, ज़ोहरा के नाम पर वो मुस्कुराता क्यों है? वो मुस्कुराए ना तो क्या करे? वो मुस्कुराहट छुपाए ना तो क्या करे? वो दिल लगाए ना तो क्या करे? वो दिल में बिठाए ना तो क्या करे? हो सकता है उसने कंधे उचकाए, मगर दिल में खटक यही है कि अगर कुछ भी उनके मुताबिक ना हुआ तो मेरी मेहनत बेकार ठहरेगी। आलियार ने उस आलियार उसने मुंह बसोड़ते अफसोस से कहा, कुछ बेकार नहीं जाएगा। कद एक सा हो तो जूते, कपड़े और अंगूठी सब हम कद निकल आते हैं। वो खासन मुतमईन था, अपनी बात जो कर रहा था, लेकिन कुछ नहीं होता। यकीन दिलाया गया। फिर सुनार की जाने देखा। चचा, अगर हमने अंगूठी तब्दील करवानी हो तो क्या कर दोगे? सुनार जो उकताहट से उन्हें देखता रहा, यखलत आलियार के बोलने पर सीधा हुआ और मसनूई मुस्कुराहट चेहरे पर सजा ली। जी जी साहब, लेकिन शर्त यह है कि अंगूठी खराब ना हो। लो, हो गया मसला हल। वैसे मुझे यकीन है तब्दील कभी नहीं होगी, लेकिन फिर अब पसंद कर लो अपने खान बाबा के लिए अंगूठी। ज़ोहरा ने पहले उसकी तरफ देखा, फिर अंगूठियों की कतार पर नजर दौड़ाई। आगे बढ़ते एक एक अंगूठा एक एक को उठाकर उंगलियों पर रखने लगी। आहिस्ता आहिस्ता दिल गिरफ्तगी मत्थम पड़ती गई और आखिरकार उसकी निगाह ठहर गई। खालिस सोने की मोटी अंगूठी, किनारों पर बारीक नक्शो निगार, वकार, पहचान और खानदानी शान की खामोश अलामत। ये देखो, अच्छी है ना? उसकी आंखें चमकी। आलियार ने पहले उस अंगूठी को देखा। पहन कर देखो। ज़ोहरा ने निकाल कर आलियार की जानिब बढ़ाई। उसने मुस्कुराहट छुपाते हाथ आगे किया, कुछ इस तरह कि वो खुद ही पहना दे, लेकिन ज़ोहरा ने बजाय पहनाने के हाथ पर रख दे, जिस पर वो अच्छा खासा बदमज़ा हुआ था। फिर बने मुंह से उसने अंगूठी पहनी। मुझे बहुत प्यारी लगी है और मुझे यकीन है खान बाबा पर मजीद अच्छी लगेगी। वो बड़े चिट्टे गोरे हैं, उनके हाथों पर तो जचेगी। और आलियार का तो मानो सारे मूड का बेड़ा गर्क हुआ था। उसने चिढ़कर हाथ से अंगूठी उतारी और बड़े ही बुरे तरीके से सुनार को दी। सुनार और जोहरा उसे देख कर रह गए थे। तुम्हें रंग क्यों इतना मुतासिर करता है? हर दिन तुम रंग पर बात जरूर करती हो, जबकि रंग इतना भी अहम नहीं होता। सुनार ने उसे घूरते अंगूठी को सुर्ख डिबिया में रखने लगा। होता है अहम। वो पोटली से सुनार के लिए रकम निकाल रहे थे। तुम्हें किसने कह दिया? इसके हाथ को देखते पूछा था। जिसने भी कहा हो। खान बाबा को अगर मैं पसंद ना आई तो? वो बाहर के पढ़े लिखे चिट्टे गोरे मर्द और मैं गांव की। तुम्हें क्या इल्म है? तुम्हें क्या इल्म ये जोड़ी कैसी है? उसने डिबिया को भरी एहतियात से पोतली में रखा। जोड़ी जैसी है, सबके देखने वाली है। जोड़ी हसीन है, सबकी देखने वाली है। तुम्हें नहीं लगता तुम्हें अपनी किस्मत पर रश करना चाहिए? मुझे है, लेकिन मैं चाहती थी मेरा मर्द भी अपनी किस्मत पर रश करे। वो बाहर निकल आए थे। आस्तीन फिर से आलियार के हाथ में थी। मर्द को बाकिरदार औरत चाहिए और तुम बाकिरदार हो। मुझे यकीन है उन्हें तुम पर रश्क है। उसे वाकई रश्क था। बाकी खूबसूरती गई तेल लेने, उसे तो बस जोहरा में खूबसूरती नजर आती थी, जबकि पहली मुलाकात इसके बरअक्स थी। लेकिन वही यहाँ तक खान बाबा उर्फ आलियार को लाई थी। तुम्हारी औरत कैसी है आलियार? वो एक लम्हे रुका, जो इधर उधर देख रही थी। मजबूरन इसे भी रुकना पड़ा। मेरी औरत? गोया दोहराया हो, फिर जोहरा की आंखों में झांका। जुड़ी भवेली वो बहुत संजीदा थी। मेरी औरत को मर्द की जरूरत नहीं। मतलब? मतलब ये कि वो बहादुर है। कंधे उचकाए गए। हाँ, इसने हाथ झुलाया। यकीन करो, जितनी भी बहादुर हो, मर्द के बिना कमर टूट जाती है। वो कहते इसे चंद कदम आगे चलने लगी। आस्तीन आलियार से छूट चुकी थी, जबकि आलियार उसकी पुश्त देखे गया। ये लड़की क्या थी? बहादुर थी। एक लड़की। एक खेत काट डाले, फसल बोए, उसे काटे, फरोख्त करे, कोई करीब आने लगे उसे धमका डाले। क्या वो बहादुर नहीं? जब वो कदरे दूर हो चुकी तो वो बड़बड़ा कर आगे बढ़ा। कदम हम कदम किए। साथ दाएं हाथ से जोहरा की बाईं आस्तीन फिर से थामी। इसे छोड़ो, क्या बार बार पकड़े जा रहे हो? मुझे उलझन होने लगी है अब। उसने चिढ़कर कहते अपनी आस्तीन आलियार से छुड़वाई। तुम गुम ना हो जाओ। जोहरा की आवाज में फिक्रमंदी थी। मैं बच्ची नहीं हूँ। उसने आंखें घुमाई। अच्छा, मेरे पीछे ही रहो, या ऐसा करो तुम मेरी आस्तीन पकड़ लो। उसने कुर्ते की आस्तीन आगे को की। वो इसे घूर कर रह गई। पकड़ लो जोहरा, तुम गुम ना हो जाओ। वो संजीदा हुआ। मेरे पास चाकू है। बस सुनना था कि आलियार ने आंखें फाड़े उसे देखा। दिखाओ? भवें उठाते पूछा।
आलियार ने गला खंगारते अपना हाथ पीछे किया। इससे कोई बैद न था कि इसका हाथ ही काट डालती। और फिर वो कुछ जल्द दिए अगला मरहला कपड़ों का था। वो इस जगह थी जहाँ हर तरह के सूट थे, धोती कमीज, कुर्ता शलवार और कमीज शलवार। वो वहाँ मौजूद लकड़ी के फत्ते पर बैठे और दुकानदार को देखने लगे। पक्का तुम्हारा माप उन्हें आ जाएगा ना? एक आखिरी बार पूछा। क्या? मेरे ख्याल से आ जाएगा, उसने सामने कपड़ों को देखते कहा। आखिर खुद के लिए पसंद भी तो करना था, दूल्हा वही तो था। या अल्लाह तेरे हवाले। जोहरा का बस ये कहना था कि दुकान में सूट बिखर चुके थे, लेकिन जोहरा को कुछ भी पसंद नहीं आ रहा था। हर सूट पर वो मुंह बना रही थी और आलियार बस देख कर रह जाता। इतना इतना महंगा सूट दुकानदार दिखा चुका था, लेकिन ये थी कि वहाँ हाँ ही नहीं कर रही थी। अब बस कर दो, दुकानदार भी थक गया होगा। वो उसकी तरफ झुकते कान में बोला था, मैंने पैसे देने हैं, मुफ्त में नहीं ले रही। और तुमने ही कहा था कि वो कुछ आम नहीं पहनते। यहाँ सब आम है, मुझे कुछ भी खास नहीं लगा। इसकी आवाज़ इतनी तो थी कि दुकानदार तक जा सकती। जी बाजी, मैं आपको खास कपड़ा दिखाता हूँ, वो यहाँ नहीं बनता, वो बाहर के मुल्कों से आता है। और अगले ही लम्हे उसके सामने 3 पीस सूट था, जो इस जमाने के लिहाज से काफ़ी महंगा था। ये महंगा है जोहरा, उसने कपड़े को हाथ लगाया। मेरे पास पैसे हैं। बात पैसों की नहीं है, ये बहुत महंगा है। वफ़ की बार झुंझलाया। तो तुम ऐसे कह रहे हो जैसे तुम्हारे पैसे हैं। लेकिन पहनना तो मैंने है ना, रवानी में बोला। फिर मुड़कर उसे देखा। मेरा मतलब है कि अभी तो पहन कर देखना है ना कि पूरा है कि नहीं। छोटी आंखों से उसे देखती जोहरा ने तंजिया मुस्कुराहट सजाई। ज्यादा खुश फहम ना बनो तुम, बस साथ लगा कर देखो तुम्हें पूरा है या नहीं। अंगूठी पहन कर देख ली, इसका मतलब ये तो नहीं कि तुम्हारी उतरन में खान बाबा को पहनाऊंगी। आया बड़ा। हाँ। वो वापस से कपड़े की जानिब मतवज्जो हो चुकी थी। ये खान बाबा अर्श से नहीं उतरा। जोहरा ने मुड़कर उसे घूरी थी, जिस पर वो बेनियाज अब बिना बना अब कपड़े अपने साथ लगाकर देख रहा था। ये दूसरा क्यों? जब जोहरा ने एक सफ़ेद रंग का सूट शलवार भी दुकानदार को थैले में डालने को कहा तो आलियार ने उलझन से पूछा, लेकिन वो कुछ ना बोली, बल्कि अनसुना करती बाहर निकल गई। सब खरीदने के बाद वो टांगे वाले को देख रहे थे, जिसने सवारी उतारे उनको कुछ वक्त इंतजार करने को कहा था। मियाँ मोर आलियार, ऐ मेरी मोहब्बत आलियार। आलियार जो गर्दो पेश में देख रहा था, यकदम उसकी जानिब मतवज्जो हुआ, जो संजीदगी से टांगे वाले को देख रही थी। इसके इस इजहार दिल पर गुदगुदी सी हुई थी। अन एतरनम जोहरा, हमेशा तुम्हारा जोहरा। खाली हाथ को सीने पर रखते झुककर गोया आजी से अपना आप उसका गुलाम किया हो। दोनों ने सब कह दिया, लेकिन फिर भी एक अनजान रहा। अब ज्यादा भूलना ना कि तुम शुक्रिया के हकदार थे, इसलिए कहा बस। वो सामने देखते ही बोली, जबकि आलियार ने आंखें घुमाई थी। इसका कुछ नहीं हो सकता था। कुछ देर ऐसी ही गुजरी। जब मैंने सुना है वो अपाहिज है, क्या ये सच है? कुछ लम्हे बाद किसी ख्याल के तहत आलियार ने सवाल किया था। जोहरा ने गहरा थका सांस खारिज किया। वो आदमियों को इस तरफ आता देखकर पल्लू को अपने चेहरे पर किया। फिर भी तुम राजी हो गई? उसने अचंभे से सर तिरछा किए जोहरा को देखा। तुम खुश हो जोहरा? दिल को धक्का धक्का से लेगा दिल को धक्का सा लगा था जब जानकर। अब घबराहट ने यकदम उसे आ घेरा था। वो राजी नहीं थी, बस नाम जुड़ने वाला था, इसलिए सब कर रही थी। अच्छा दिल को लगा था, मुझे बस इज्जत और मोहब्बत चाहिए उनसे, और ये सब तब हो सकता है जब उन्हें मैं अच्छी लगूंगी। बस ये बात मेरी नाखुशी की वजह बन रही है। तुम मोहब्बत और इज्जत के साथ वफादारी के भी काबिल हो जोहरा। उसके जुमले पर जोहरा ने जुड़े भवें से उसे देखा। और अगर खान बाबा ने कभी कोई कोताही की तो मालियार को याद कर लेना, मैं इसी वक्त हाजिर हो जाऊंगा। जोहरा बेसाख्ता हंस पड़ी। क्यों, मालियार जिन है? अब की बार वो हंस पड़ा था। अब वो उससे क्या बताता, इसलिए खामोशी बेहतर थी। आलियार और खान बाबा को तो वो भी एक साथ देखना चाहता था। यहाँ यहाँ ये आलियार को आवाज़ पड़ी, वहाँ खान बाबा का किरदार आलियार में ढला। वैसे तुमने कभी अपने घर वालों के बारे में नहीं बताया, हमेशा खान बाबा की बात छेड़ते हो। बात बात पर बात बात की बोलियों में उसकी धमकी आवाज़, धीमी आवाज़ सुनाई दी थी। मेरे घर में? हाँ, तुम्हारे घर में। दादी, अम्मी और 4 बहनें, 3 भाई हैं। मैं सबसे छोटा हूँ। सब शादीशुदा हैं। आखिर पहला पहला सच मुंह से निकाल ही दिया था, वो भी अपने बारे में।
زہرا نے سر ہلایا. تمہاری شادی کا کیا بنا پھر؟ کب ہے؟ میرے خیال سے اب ہو جانی چاہیے. اس نے گہرا سانس لیا. اب تو سب کچھ ہو چکا تھا، اب واقعی ہو جانی چاہیے تھی. اچھی بات ہے. یہ ٹانگا کیوں نہیں آ رہا؟ وہ کھڑے کھڑے اکتا چکی تھی جبکہ ٹانگے والا 2 سواریاں ابھی بھی ڈھونڈ رہا تھا. آ جاتا ہے اب خالی 2 سواریاں تو گاؤں لے کر نہیں جائے گا نا؟ اس نے سمجھانے والے انداز میں کہا تو زہرا نے اکتاہٹ بھری انداز میں سر جھٹکا. سامنے سے گزرتے پھیری والی سے آلیار نے چنے لیے. زہرا کو دیے. بوریت کا حل چنے تھا، اس لیے وقت گزاری کے لیے دونوں چبانے لگے. تم خان حویلی واقعی کبھی نہیں گئی؟ زہرا نے بیزار نظر اس پر ڈالی، ساتھ منہ میں چنا بھی. تمہیں نہیں لگتا تم کچھ زیادہ ہی دلچسپی رکھتے ہو خانوں میں؟ ہر 2 منٹ بعد نہیں تو میں بس اسے جزر بزر ہوتے دیکھ کر زہرا نے بولنا شروع کیا. میرے ابا اور بڑے خان بہت پرانے دوست تھے، خط بھیجا کرتے تھے ایک دوسرے کو. لیکن پھر بڑے خان باہر چلے گئے. انہوں نے باہر بابا کو بھی بلا لیا. اس کے بعد کبھی رابطہ نہیں ہوا. بڑے خان کے انتقال کے بعد ابا اور اماں گئے تھے. میں تب بھی نہیں گئی تھی. نہ ہی خان بابا تھے یہاں. ہاں وہ باہر تھا، اس کے پیپرز تھے. وہ سنجیدہ ہوا لیکن زہرا کی نگاہیں الجھی. کیا تھے؟ پرچے، امتحان. اوہ، لیکن تمہیں کیسے پتا؟ اور وہ اس سوال پر گڑبڑایا. بس مجھے لگا. کیسے لگا تمہیں؟ اس نے آنکھیں چھوٹی کی. کیا ہو گیا ہے زہرا؟ میں بس ایک ملازم سے ملا تھا، اس نے بتایا مجھے. وہ جھنجھلایا. دفتر ان کے سامنے ٹانگا آ رکا. زہرا بیٹھی، سامان رکھا گیا. لیکن آلیار بیٹھتے بیٹھتے رکا. میں نے اتنی مدد کی تمہاری، اپنے خان بابا کے لیے تم نے اتنا کچھ لے لیا لیکن آلیار کے لیے کچھ نہیں. وہ خفگی سے کہہ رہا تھا. زہرا نے اس نے مصنوعی پوری سے نوازا. بھائی جی بیٹھ جائیں. ٹانگے والا لگام پکڑے ہانکا، جس کے باعث چاروں ناچاروں سے بیٹھنا ہی پڑا. وہ واقعی مجھے کچھ نہیں دو گی؟ وہ خفا ہی تو ہوا تھا. خان بابا کو اتنا کچھ لیکن آلیار کو کچھ نہیں. زہرا نے سر تیرچھا کیے اسے دیکھا. تم میرے کیا لگتے ہو جو میں تمہیں کچھ دوں؟ اس نے منہ بسورے سامنے دیکھا. ٹانگا چل رہا تھا. دونوں ہچکولے کھاتے باتیں کر رہے تھے جبکہ اگلے نشستوں پر ایک جوڑا براجمان تھا. ہاں یہ بھی سچ ہے، اب تو ہم ویسے بھی نہیں ملیں گے. اس کا انداز عام تھا لیکن زہرا نے فوراً سر ترچھا کیے اسے دیکھا. کیوں؟ کیونکہ تمہاری بھی شادی ہو جائے گی اور میری بھی. پھر ظاہر ہے کہاں آلیار زہرا سے ملے گا. کچھ وقت پہلے کی بات کو پرے کیے اب نئی بات کا آغاز تھا. آلیار زہرا، وہ کہتے کہتے چپ ہوئی. آلیار زہرا دوست ہیں اور دوست تو ملتے ہیں. تم تو مالک تھی. میں مذاق کرتی تھی. اتنے بڑے مرد کی مالک میں کیسے ہو سکتی ہوں؟ تم ہو. اب تم مذاق بنا رہے ہو. نہیں سچ کہہ رہا ہوں. اس کے کہنے پر بے ساختہ مسکرا دی تھی اور باتیں ہوئی کہ زہرا یکدم سنجیدہ ہوئی. کیا ہوا؟ لے تو لیا سب کچھ لیکن وہاں پہنچائے گا کون؟ میں نہیں جا سکتی اور اماں ٹھیک نہیں، راستہ لمبا ہے، ڈاکیا بھی مہینے کے آخر پر آنا ہے. وہ بہت سنجیدہ تھی، بہت زیادہ، جبکہ آلیار بالکل نارمل ٹھنڈا. یہ تو بہت گمبھیر مسئلہ ہے لیکن تم کیوں نہیں جا سکتی؟ بھولے پن سے پوچھا. واہ آلیار بابا، آپ تو بڑے پڑھے لکھے انگوٹھا چھاپ نکلے. اس نے دانت کچ کر کہا تھا. کہہ کر تھک چکی تھی لیکن نہیں، پڑھے لکھے انگوٹھا چھاپ کو سمجھ ہی کہاں آتی تھی. اس میں پڑھا لکھا کا کیا ذکر؟ اور تم خان بابا ہی کہاں کرو. آلیار بابا زہرا کے منہ سے سننا اتنا عجیب لگا تھا کہ وہ بے اختیار کہہ اٹھا. زہرا نے ہاتھ چلایا. میں وہاں کی ہونے والی بہو ہوں اور بہویں اپنے سسرال میں منہ اٹھا کر نہیں جاتی. یہ وہ زمانہ ہے جہاں شادی کے مہینوں بعد دلہا دلہن اپنی دلہن کا چہرہ تک دیکھتا ہے، بلکہ عورتوں کے علاوہ اور کسی کو خبر نہیں ہوتی کہ لڑکی کیسی ہے. اور تم کہہ رہے ہو کہ میں کیوں نہیں جا سکتی؟ اور رستہ کو دیکھتے کہہ رہی تھی. اتنی باتیں یقیناً اس کے بارے میں کوئی نہیں جانتا ہوگا جتنی اس نے آلیار کو بتا دی تھی. ابھی اس لمحے اسے بھی اس بات کا احساس ہوا تھا. میرے خیال میں زمانہ بدل گیا ہے، تمہارا معاملہ الٹ ہوگا. وہ زہرا کو گہری نظروں سے دیکھتے مسکرایا. کیا مطلب؟ مطلب کہ یہ ہو سکتا ہے کہ خان بابا نے تمہیں دیکھ رکھا ہو سکتا ہے گاؤں میں آتے ہی پہلے تم ملو. ایسی باتیں نہ کیا کرو، میرا دل بند ہو جاتا ہے. وہ بیٹھے دل کے ساتھ بولی تھی. میں مثال دے رہا ہوں بس. فرض کرو اور جواب دو. اس نے اپنے مکمل رخ اس کی جانب بوڑھا، ٹانگ تک اوپر کو چڑھا لی. پھر میرا یہ سوال ہوگا کہ کیا میں انہیں واقعی پسند آئی جیسے گاؤں والے کہتے ہیں کہ خان بابا کے ساتھ میں نہیں جچوں گی؟ وہ ٹانگے کو پکڑے ہاتھ کو دیکھتی بولی. یکدم اسے کچھ یاد آیا. تمہارے علاوہ اور کوئی؟ آلیار کچھ کہتا کہ یہ تم لے لو. اس نے تھیلا سے شلوار سوٹ نکال کر آلیار کی جانب بڑھایا. آلیار نے الجھی نظروں سے اسے دیکھا.
یہ تو تم نے شہر میں سب نے کوٹ پہن رکھا تھا، وہ بھی کوٹ پہنتے ہوں گے، انہیں یہ نا پسند آیا تو مجھے اچھا نہیں لگے گا۔ اس سے پہلے میرا دل اس بلا وجہ کی بات پر دکھی ہو، مجھے لگا تمہیں یہ سوٹ دے دینا چاہیے۔ چاول کی 2 بوریاں بھی موجود ہیں گھر میں، اتنی بے روت نہیں کہ تمہیں کچھ نہ دیتی۔ آلیار نے نہ تھاما اور نہ ہی چہرے پر خوشی جھلکی۔ تم خوش نہیں ہوئے؟ جبکہ ابھی کچھ دیر پہلے مجھے یہی کہہ رہے تھے کہ تم نے مجھے کچھ نہیں دیا۔ وہ چہرے پر مسکراہٹ سجائے سے دیکھ کر بولی، پھر بھی کچھ بولا نہ، اچھا ہے موقع پر پہننا، یا ایسا کرو اپنی شادی پر پہن لینا، دولہا سفید شلوار سوٹ میں بہت اچھا لگتا ہے۔ آلیار نے اس کے ہاتھ میں موجود سفید سوٹ پر ہاتھ پھیرا لیکن تھاما نہیں۔ ڈونم قبول کر لیے آلیار بابا، زہرا رحیم آپ کو دے رہی ہے۔ بے نیاز دکھائی دی گئی تھی۔ خان بابا زہرا، وہ چڑھا تھا، جبکہ اب بار بار آلیار بابا کہے جا رہی تھی، جس پر اسے مزید چڑچڑاہٹ ہو رہی تھی۔ سب کا خان بابا کہنا ایک طرف اور زہرا کا کہنا ایک طرف، اور وہ اور بھی باتیں کر رہے تھے۔ راستہ کٹ رہا تھا اور وہ راستہ کو کاٹ رہے تھے۔ جو بھی تھا یہ دن دونوں کو اچھے لگے تھے، بہت اچھے، زہرا کو اور آلیار کے دن۔ چلیں جی، باقی کا نیکسٹ ایپیسوڈ میں کنٹینیو کریں گے۔ امید ہے آپ کو یہ ایپیسوڈ پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ نے ابھی تک ہماری چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ابھی سبسکرائب کر دیں، لائک اینڈ شیئر کریں اور اپنی رائے کامنٹ باکس میں لازمی دیں۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔